بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. رب سنري الماء. ڈیئر اسپیرنٹس، آج ہم سینٹرل بینکنگ کا لیکچر نمبر 11 اور اس کو کنٹینیو کریں گے، جو مانیٹری پالیسی کے جو ٹولز ہیں، کوالیٹیٹیو اور سلیکٹڈ ٹول جو کہ سینٹرل بینک کے پاس ہوتے ہیں، جو ہم نے پڑھے، جس کے تین حصے ہم نے پہلے کور ابھی کیے ہیں لاسٹ لیکچر میں، اور لاسٹ ہمارا جو تھا چوتھا ٹول جس کو اپلائی کر سکتا ہے کریڈٹ کنٹرول کی فیسلٹی کو ریسٹرکٹ کرنے کے لیے یا ایکسپینڈ کرنے کے لیے. تو سینٹرل بینک کے پاس جو چوتھا ٹول ہوتا ہے، ویپن ہوتا ہے، وہ ہے مورل پرسویشن. تو مورل کیا ہوتا ہے؟ اخلاقیات. پرسویشن، دوسرے کو پرسو کرنا یا دوسرے کو قائل کرنا، یعنی کہ اخلاقی طور پر دوسرے کو قائل کرنا. اس کا مطلب یہ ہے کہ سم ٹائم کچھ پالیسیز ایسی ہوتی ہیں کہ جو انٹرنیشنل لیول پہ بینکنگ سیکٹر میں ان کو اپلائی کرنا، سیدھا سیدھا اس کو ریسٹرکٹ آپ نہیں کر سکتے، لیکن ملک جو ہیں وہ اپنی پالیسیز کو کچھ اس طریقے سے اس کو ریسٹرین کرتے ہیں تاکہ اس کے وہ مسائل جس میں وہ گرا ہوا ہے اس سے نکل سکے. یعنی کہ ایسی پالیسی جو بینک، سینٹرل بینک ڈائریکٹ ایشو نہیں کر سکتا کسی کمرشل بینک کو، لیکن وہ چاہتا ہے کہ اس پالیسی کو یا اس طریقے سے کسی چیز کو کنٹرول کیا جائے. کوئی بھی کنٹرول ہو سکتا ہے. لیٹس سپوز ہم یہ کہتے ہیں کہ پیسٹیسائڈ کی جو میڈیسن ہے، یا ہم یہ کہتے ہیں جو کھاد بنانے والے فرٹیلائزرز جو ہیں ان کے جو پرائسز بڑھ رہی ہیں، اس کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں. اب ان کی کریڈٹ فیسیلٹیز اگر گورنمنٹ چاہتی ہے کہ اس کی قیمتیں جو ہیں نیچے آئیں، لیکن فرٹیلائزر سیکٹر جو ہے وہ گورنمنٹ کی نہیں مانتا. اب گورنمنٹ یہ چاہتی ہے کہ جو سینٹرل بینک ہے وہ اپنا رول ادا کرے اور اس کی کریڈٹ فیسیلٹی یا کریڈٹ کی جو اس کی لمٹس ہیں اس کو اس حد تک کم کر دیا جائے کہ وہ گورنمنٹ کی بات ماننے پہ مجبور ہو جائے اور فرٹیلائزر کی جو قیمتیں ہیں وہ نیچے لے کے آئے. اب اس کے لیے ڈائریکٹ جو سینٹرل بینک ہے، نہ گورنمنٹ سینٹرل بینک کو کہتی ہے، نہ سینٹرل بینک ڈائریکٹ کمرشل بینک کو کہتا ہے، لیکن کمرشل بینکس کو میٹنگ کال کر کے سینٹرل بینک ان کو پرسو ایڈ کر سکتا ہے کہ یہ ہماری پالیسی ہے تاکہ غریب کسان کو جو ادویات ہیں، پیسٹیسائڈز ہیں، فرٹیلائزرز ہیں، وہ سستی میسر ہو سکیں. تو اس کے لیے آپ جو ہے ان کو اتنی کریڈٹ فیسیلٹی اتنے پیریڈ کے لیے ایکسٹینڈ نہ کریں تاکہ وہ ہماری گورنمنٹ کی بات ماننے پہ مجبور ہو جائیں اور کوئی بھی سیاسی طور پہ ٹرموئل کی سچویشن کریٹ نہ ہو. تو اس طریقے سے دوسرے بینکس کو موٹیویٹ کر سکتا ہے، کمرشل بینکس کو موٹیویٹ کر سکتا ہے اور کوئی بھی پالیسی پہ عمل کرنے کے لیے قائل کر سکتا ہے. اور یہ شارٹ ٹرم کے لیے ہوتی ہے، لمبے عرصے کے لیے اس طرح کی پالیسی بنانا یا اس کو پرسو کرنا ضروری نہیں ہے، نہ ممکن ہوتا ہے. تو اس کی ریڈنگ کر لیتے ہیں. جو یہ بات ہم نے ابھی کی ہے وہی چیز لکھی ہوئی ہے. دا سینٹرل بینک آف اے کنٹری آلسو امپلائز مائنر انسٹرومنٹ آف مورل کاشن ٹو انفلوئنس دی ٹوٹل بوروئنگ آف دی سینٹرل بینک. مورل کاشن مینس فرینڈلی پریکاشن ان دی ریگولیشن آف کریڈٹ بائی دی مانیٹری اتھارٹیز ٹو دی کمپیٹیٹو بینکرز. اٹ انکلوڈز پالیسی اسٹیٹمنٹس، پبلک اناؤنسمنٹس اور دا آؤٹ رائٹ اپیل ٹو کمیونٹی اسپرٹ اور ہارٹ ٹو ہارٹ ٹاک ود دی بینکرز اور ویک تھریٹس. فار انسٹنس، اف دی کمرشل بینکس آر پرسوئنگ دی پالیسی وچ دا سینٹرل بینک ڈز ناٹ لائک، اٹ کین کال دا میٹنگ آف دی کمرشل بینکس. یعنی کہ میٹنگ کال کر لی جاتی ہے کمرشل بینک کی، جب وہ کمرشل بینک ایسی کوئی پالیسی اڈاپٹ کی ہوتی ہے یا کوئی کام کر رہے ہوتے ہیں جو کہ سینٹرل بینک کے مفادات یا ویژن یا اوور سائٹ کے خلاف ہو. اینڈ کین ایکسپلین ٹو دیم دا ڈیفیکلٹیز وچ سینٹرل بینک آف دی کنٹری از فیسنگ. تو اپنے مسائل بتا سکتا ہے سینٹرل بینک کہ اس وجہ سے ہمیں مسئلہ آ رہا ہے، اگر آپ اس پالیسی کو تھوڑا سا اس طریقے سے مولڈ کر کے اپلائی کرتے ہیں یا جیسے ہم کہہ رہے ہیں ویسے اپلائی کریں گے تو ہمارے مسئلے کو کم ہو سکتے ہیں، اگر نہیں کریں گے تو پھر کیا ہوگا. اٹ کین آلسو ایکسپریس انڈیجینیشن اینڈ کین گیو دیم تھریٹس دیٹ اف دے ڈو ناٹ فالو دا پالیسی پرسوڈ بائی دی سینٹرل بینک اٹ وڈ ناٹ سپلائی کریڈٹ ان ٹائمز آف کرائسس ٹو دیم. کہ بینک کو جب کریڈٹ کی ضرورت ہوگی تو اس وقت بینک بھی اپنی ہی پالیسی کے مطابق اس پہ رولس کو فالو کرتے ہوئے اس کی مجبوری کو نہیں دیکھے گا، بلکہ اپنے رولز اینڈ کو فالو کرتے ہوئے بھلے اس کو نقصان ہوتا ہے تو ہوتا رہے.
दिस मेथड कैन बी इफेक्टिव ओनली फॉर द शार्ट पीरियड बट नॉट फॉर द लॉन्गर पीरियड। तो अगर हम ये जो टूल्स हमने चारों पढ़े क्रेडिट को कंट्रोल करने के लिए जो मॉनेटरी पॉलिसी सेंट्रल बैंक अप्लाई करवाता है और उसके पास जो टूल्स होते हैं, इसकी अगर हम समरी करें तो उससे ये नतीजा निकलता है कि सेंट्रल बैंक के पास मुख्तलिफ टूल्स और टेक्निक्स होती हैं। मकसद उसका ये होता है कि फिस्कल पॉलिसी और जो मॉनेटरी पॉलिसी, इन दोनों को बैलेंस के साथ इस तरीके से अप्लाई किया जाए कि जो माशरे में या जो सोसाइटी में एक अनएम्प्लॉयमेंट की सिचुएशन ना हो, इन्फ्लेशन की सिचुएशन ना हो, और जो एक जो मुल्क की इकोनॉमी है वो स्टेबल तरीके से चलती रहे, उसके लिए मुख्तलिफ उसके पास टूल्स एंड टेक्निक्स होते हैं। और सेंट्रल बैंक जो है ये अपनी पॉलिसीज़ को थ्रू कमर्शियल बैंक्स अप्लाई करवाता है। तो ये इसका लुबे लुबाब है। ज़रा इसके टेक्स्ट भी पढ़ लेते हैं। द सेंट्रल बैंक हैज़ वाइड पावर्स टू चेक एनी क्रेडिट एक्सपेंशन एंड आल्सो टू फोर्स एनी मास कंट्रैक्शन ऑफ क्रेडिट बाय द यूज़ ऑफ मॉनेटरी इंस्ट्रूमेंट्स स्टेटेड अबव। If these weapons of credit control are effectively used along with fiscal policy, they can greatly help in achieving a stable economic growth with high level of employment without inflation in the country. तो इस तरीके से inflation भी नहीं आती और country जो है वो सही तरीके से अपनी जो performance जो government है through central bank apply करवा सकती है। आप complete course join कर सकते हैं हमारी website पर, online classes जो चल रही हैं आप ज्वाइन कर सकते हैं www.howardacademy.com, और व्हाट्सएप पे भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं, इन्फॉर्मेशन जो लेना चाहें तो ले सकते हैं। बाकी भी CSS के कोर्सेज भी स्टार्ट हो चुका है 2021 का। तो बाकी जो FPSC की जो जॉब्स हैं लाइक ADNAB, पेट्रोल ऑफिसर, उनकी क्लासेस भी चल रही हैं। तो आपका कोई कोर्स हो जिसकी आप तैयारी में आपको प्रॉब्लम आ रहा हो तो आप उस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। दो में याद रखिए, खुदा हाफिज़।